چانڈ نال لائی گئی ہے نا ہل جا ونجن تو نس دینا نکل گیا سامان دینا ہوں منڈا نے نا مل گئے اگے ڈونا پیچھے نول تو فرم لاٹ لا چس نہ آئے تو پیسے واپس ہیں ڈھائی ہو گئی جی ڈھائی ہو گئی نکل گیا مال گیا ڈھائی ہو گئی جی ڈھائی ہو گئی